بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز ناظرین، السلام علیکم۔ میں ہوں حکیم ابو حسان۔ آج ہم بات کریں گے کہ اگر کسی جگہ پر چوٹ لگ جائے تو ہم گھر بیٹھے اس کا علاج کیسے کریں۔ کسی کو کسی جگہ پر چوٹ لگ جائے اور زخم نہ آئے اور نیل پڑ جائے، گوشت چوٹ سے سوج جائے یا پھوڑا نکل آئے جو سخت تکلیف کا باعث ہو، تو آپ اس کے لیے گرم پانی لے کر اس میں بورک ایسڈ ڈال کر فومنٹیشن کریں، جس سے سوجن اتر جائے گی۔ نیل جو خون جم جانے کی وجہ سے ہوتا ہے وہ غائب ہو جاتا ہے۔ فومنٹیشن کا مطلب گرم پانی کی ٹکور ہے۔ ناظرین، یہ بہت ہی زبردست چوٹ کے لیے طریقہ علاج ہے، آپ اس سے فائدہ اٹھائیے۔ اور ہاں، یاد رکھیے کہ اکثر ہڈی جوڑ والے اور ڈاکٹر حضرات یہی طریقہ کار استعمال کرتے ہیں، آپ بھی اس طریقے سے فائدہ اٹھائیے۔ ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔